बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, शैतान की हकीकत क्या है? शैतान कौन था? शैतान की तख्लीक कैसे हुई? जब अल्लाह तबारक ताला ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया तो अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा करने से पहले कौन सी मखलूक को पैदा फरमाया? इस रोए ज़मीन पर इंसान से पहले कौन कौन सी मखलूक़ात रहा करती थीं? और इंसान के असली दुश्मन शैतान को कैसे पैदा किया? इसके माँ बाप कौन थे? और रोए ज़मीन पर सबसे पहले शैतानों और फरिश्तों के दरमियान जंग किस वजह से हुई थी? शैतान अज़ाज़ील से इब्लीस कैसे बना? और ऐसे बहुत से सवालात जो शैतान यानी कि इब्लीस के हवाले से हमारे जहन में हैं, इन सवालात के जवाबात आज हम कुरान और हदीस की रोशनी में दिया जाएगा तो आगाह किया जाएगा, जिनके बारे में अक्सर हमारे बहन भाई वाकिफ नहीं। अल्लाह तबारक ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे दाखिल हो जाओ, दीन के रास्ते पर चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले अल्लाह तबारक ताला ने सिर्फ दो मखलूक़ात को पैदा किया, एक नारी और दूसरी नूरी। नूरी मखलूक नूर से पैदा किए गए थे, जिसे मलाइका या फरिश्ते कहा जाता है। ये दिन रात इबादत इलाही में मसरूफ़ रहा करते थे और इनके यहाँ ना औरतें होती थी और ना ही इनकी नस्ल चलती थी। दूसरी मखलूक नारी यानी जन्नात थे, जो आग से पैदा किए गए थे। इनकी औरतें भी थीं और इनकी नस्ल भी खूब फैलती थी। अल्लाह ने इन्हें अपनी हमदोश सताइश करने के लिए बनाया था। ये सब अल्लाह के आसमानी लश्कर थे। वो इस मकसद के लिए बनाए गए ताकि अपने खालिक मालिक को जानें और इससे शादमान हों, हमेशा तक इसकी खिदमत और इबादत करें। एक मुसलमान के ईमान बिलगैब का तकाजा है कि वो इन तमाम मखलूक़ात के बारे में जो कुछ कुरान और हदीस से साबित है, इस पर बिला किसी कमोपेशी और शक के ईमान लाए। इसी मखलूक में एक मुअज़्ज़ज़ हस्ती अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील का मतलब है अल्लाह का अजीज़। इसे अल्लाह ने देखते हुए शोलों से पैदा किया था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 144,000 साल पहले समूम जन्नात की पैदाइश हुई। ये जन्नात का बाबाए आदम था। समूम जिन को ज़मीन पर भेज दिया गया, जहाँ 300 साल गुजरने के बाद ज़मीन पर उसे अपनी नस्ल की जिननी मिली, जिससे इसने शादी की और वक़्त गुजरने के साथ साथ कसीर तादाद में इसकी औलादें हुईं। इब्तिदा में ये कौम जन्नात अल्लाह के फरमाबरदार और अतायत गुजार थे, लेकिन बहुत जल्द ये सरकश और नाफरमान हो गए। जब इनकी बदअमालियों की हदें पार हो गईं तो कसीर तादाद में जन्नात ने मौत का मज़ा चखा और वो मर गए। इसी दौरान जो नेक जन्नात थे वो बाकी बच गए और इनकी नस्लें आगे बढ़ी। इन्हीं जन्नात में एक मशहूर जन्नात जिन चलिपा था। जिन चलिपा का चेहरा बब्बर शेर जैसा था। चलिपा बहुत ही कद आवर और बहादुर जिन था। इसकी बीवी का नाम तबलीग था, जिसका चेहरा बेड़ी की मादा की तरह था। वो अपने शोहर की तरह दलेर और ताकतवर जिननी थी। इसकी तमाम कौम पर इसने अपनी धाक बैठा रखी थी और कौम का बच्चा बच्चा चलिपा का एहतराम किया करता था। इनके यहाँ एक बच्चे की पैदाइश हुई जिसका नाम अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील में अपनी माँ और बाप दोनों की खुसूसियात शामिल थीं, यानी वो नहायत ही मकार, बहादुर और ताकतवर था। रवायातों के मुताबिक कौमी जन्नात को दुनिया में बसाया गया और ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 50,000 साल कबल का ज़माना था। बहुत जल्द ये जन्नात सरकश हो गए और अल्लाह के नाफरमान बन गए। जब झगड़े और फसाद से ज़मीन लर्ज़ उठी तो आसमानों से फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि जाओ और इन सरकश जन्नात को मार फेंको। लिहाजा इस कायनात में पहली खून रेजी जंग हुई। इसमें अज़ाज़ील के माँ बाप यानी चलिपा और तबलीग ने बड़ी बहादुरी से जंग की, लेकिन फरिश्ते इन पर गालिब आ गए। फरिश्तों का वार इन जन्नात पर इस तरह पड़ता था कि वो अश्क खाकर गिर पड़ते। इस जंग के दौरान अज़ाज़ील के माँ बाप मारे गए और कौम जन्नात के सरकश जिनों को कैदी बना लिया गया। इन कैदियों में शहजादा अज़ाज़ील भी था। फरिश्ते जब इसे बारगाह इलाही में लाए
تو ان کو حکم ہوا کہ عزازیل کی بہترین تربیت کرو۔ چنانچہ فرشتوں نے عزازیل کی تربیت بہترین انداز سے کی، عبادت، ریاضت کے طریقے اور آداب سکھائے گئے۔ اس طرح وہ بہت جلد اللہ کا مقرب ترین بندہ بن گیا۔ ایک وقت ایسا آیا کہ عزازیل اللہ کا سب سے چہیتا، عبادت گزار، ریاضت کرنے والا اور رضاحت و بندہ بنا، جس میں اس کا کوئی ثانی نہ تھا۔ حکومت و دانشوری میں بھی اسے کمال حاصل تھا۔ عزازیل اپنی عبادت اور ریاضت کی وجہ سے اس درجے تک پہنچ چکا تھا کہ اسے فرشتوں کا معلم مقرر کر دیا گیا اور آسمان والے اسے عابد کہہ کر پکارنے لگے۔ حضرت کعب بن احباب کا بیان ہے کہ عزازیل 40,000 برس تک جنت کا خزانچی تھا، 80,000 برس تک فرشتوں کا ساتھی رہا، 20,000 سال تک فرشتوں کو وعظ سناتا رہا۔ جس ممبر پر بیٹھ کر عزازیل فرشتوں کو درس دیا کرتا تھا، اس ممبر کے نیچے حضرت جبرائیل، میکائیل، اسرافیل اور عزرائیل علیہ السلام بیٹھ کر اس کا درس و تدریس سنا کرتے تھے۔ لیکن اللہ کو بخوبی آگاہی تھی کہ یہ اصل میں لعین ہے اور ایک مدت کے بعد ذلیل ہوگا، اور اپنے انجام غافل اس عزازیل کا خاتمہ کفر کی حالت میں ہوگا۔ لہٰذا ایک روز عزازیل نے لوح محفوظ کو دیکھا اور اس میں ایک عبادت تحریر کی گئی تھی جس کے الفاظ تھے کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے۔ اس عبارت کو پڑھتے ہی عزازیل غالباً 2000 سال تک روتا رہا اور بارگاہ الہی میں حاضر ہو کر دریافت کرنے لگا کہ اے رب العالمین، یہ شیطان کون ہوگا جس سے پناہ مانگی جائے گی؟ اللہ نے عرض کیا، ہمارا ایک ایسا بندہ جسے ہر کام میں سرفراز کیا جائے گا مگر ایک حکم نہ ماننے کی وجہ سے وہ مردود ہو جائے گا۔ عزازیل نے خواہش کی کہ میں اس ملعون کو دیکھنا چاہتا ہوں، جس پر اللہ کی جانب سے عرض کیا گیا کہ تو جلد اسے دیکھے گا۔ عزازیل ہر لمحہ اس سوچ میں غمگین رہتا کہ آخر وہ ملعون کون ہوگا جو اللہ کا حکم ماننے سے انکار کرنے کی جرأت کرے گا۔ اس خوف سے وہ مزید عبادت اور توبہ میں مصروف رہنے لگا، یہاں تک کہ ہزاروں سال بیت چکے جب ایک روز عزازیل کو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ ایک نئی مخلوق پیدا فرمانے والے ہیں جس کے لیے دنیا کے ہر کونے میں مٹی لائی گئی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اپنے دستے قدرت سے پیدا فرمایا اور یہ ایک بغیر روح کے 40 سال تک اسی حالت میں پڑا رہا۔ فرشتے اس کے پاس سے گزرتے تو گھبرا جاتے، ان میں سے سب سے زیادہ گھبرانے والا ابلیس تھا۔ یہ اس کے پاس سے گزرتا تو اسے مارتا، جس کی وجہ سے اس کے جسم سے ایسی آواز نکلتی جیسے کھنکھناتی مٹی کی ٹھیکری سے نکلتی ہے۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب رب العالمین نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا ایک نائب بنانے لگا ہوں اور وہ زمین پر میرے احکامات کو نافذ کروائے گا۔ فرشتوں نے عرض کیا، اے پاک پروردگار، یہ زمین پر فساد برپا کریں گے اور یہ آپس میں خون ریزی کریں گے، جبکہ ہم تو دن رات آپ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اور آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ نے حضرت کو تمام چیزوں کے نام سکھا دیے اور انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے فرمایا، اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا، تو پاک ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا تو نے ہمیں بتایا ہے، بے شک تو بڑے علم و حکمت والا ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا، اے آدم، ان چیزوں کے نام بتا دو۔ پھر حضرت آدم نے انہیں نام بتا دیے تو فرمایا، کیا میں تمہیں نہیں کہا کرتا تھا کہ میں آسمان اور زمین کی چھپی ہوئی چیزیں جانتا ہوں اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو؟ پھر فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ آدم کو سجدہ کرو، لہٰذا انہوں نے سجدہ کیا مگر عزازیل نے سجدے سے انکار کیا۔ اللہ نے فرمایا، تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے منع کیا جبکہ میں نے تجھے حکم دیا؟ وہ کہنے لگا، میں اس سے بہتر ہوں کہ تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا ہے۔ میں ایسا نہیں ہوں کہ میں اس انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑے ہوئے کھنکھناتے گارے سے پیدا کیا۔ اللہ نے فرمایا، اب تو یہاں سے نکل جا کیونکہ تو مردود ہو چکا ہے
اور قیامت تک تجھ پر میری پھٹکار ہے۔ عزازیل نے کہا اے میرے رب مجھے روز محشر تک کی مہلت دے دے۔ فرمایا جا میں نے تجھے متعین وقت کے دن تک مہلت دے دی۔ اس نے کہا مجھے تیری عزت کی قسم میں ان سب کو یقیناً بہکاؤں گا، ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور پیچھے سے بھی، اور ان کے دائیں جانب سے بھی اور بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے کوئی بھی شکر گزار نہیں پائیں گے۔ اللہ نے فرمایا یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، ان میں سے جو شخص تیرا کہنا مانے گا میں ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور یوں بارگاہ خداوندی سے دھتکارے جانے کے بعد ابلیس بن گیا اور اسے عرش سے فرش پر پٹخ دیا گیا۔ اسلام کے علاوہ دوسری مذہبی کتابوں عقیدوں میں بھی ابلیس یا عزازیل کا ذکر ملتا ہے۔ معزز سامعین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو یہ پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ پسند آئی ہے تو اسے دوسروں تک شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی کی زندگی سنور جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔